Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. वेलकम बैक टू आवर चैनल एंड आई होप आप लोग सब अच्छे होंगे, ठीक होंगे इंशाल्लाह। तो चलिए लेसन का आगाज़ करते हैं। आऊदु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा। आमीन। आज हम पढ़ेंगे सूरह अल बकरा आया नंबर 96 इंशाअल्लाह। वलताजिदन्नहुम अहरसन्नासि अला हयातिन व मिनल्लज़ीना अशरकू यवद्दु अहदुहुम लौ युअम्मरु अल्फ़ सनतिन वमा हुवा बिमुज़हज़िही मिनल अज़ाबि अन युअम्मर वल्लाहु बसीरुम बिमा यअमलून। बल्कि सबसे ज़्यादा दुनिया की ज़िंदगी का हरीस ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप इन्हीं को पाएंगे। ये हिर्स ज़िंदगी में मुशरिकों से भी ज़्यादा हैं। इनमें से तो हर शख्स 1000 साल की उम्र चाहता है। गोया ये उम्र दिया जाना भी उन्हें अजाब से नहीं छुड़ा सकता। अल्लाह ताला उनके कामों को बखूबी देख रहा है। तो यहूद के बारे में बात की जा रही है कि वो कहते थे कि हम बहुत पसंदीदा, अल्लाह सुब्हानहू तआला के पसंदीदा बंदे हैं और हम तो सीधे जन्नत में जाएंगे। और अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उनको कहा कि अगर तुम ऐसा समझते हो तो फिर मौत के तलबगार हो जाओ। लेकिन फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं इस आयत में कि इन लोगों को तो ये मौत क्या तलब करेंगे, ये तो ज़िंदगी के इतने हरीस हैं कि और कोई होगा ही नहीं, कि ये तो जो है कहेंगे कि हम कभी मरे ही नहीं और हम हमेशा से जिंदा ही रहें। तो इनमें से तो हर शख्स 1000 साल की उम्र चाहता है। गोया ये उम्र देना भी, यानी कि इनको इतनी उम्र भी दे दे हजार साल, फिर भी जो नाखुश ही रहेंगे और इन्होंने अच्छे काम नहीं करने ये फिर भी, तो ये इनको अजाब से फिर भी ये नहीं बच सकते। तो अल्लाह ताला कहते हैं कि इनके कामों को मैं बखूबी देख रहा हूँ। अल्लाह सुब्हानहू ताला हर एक के काम भी देखता है और उसकी नीयत भी और उसके दिल का क्या हाल है और वो कैसी सोच सकता है, सब कुछ अल्लाह सुब्हानहू ताला जानते हैं और उसी के मुताबिक वो फैसला भी करते हैं। कुल मन काना अदुव्वुल लिजिब्रील फइन्नहु नज़्ज़लहु अला क़ल्बिका बिइज़्निल्लाहि मुसद्दिक़न लिमा बैना यदैहि व हुदन व बुश्रा लिल मुमिनीन। ए नबी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह दीजिए कि जो जिब्राइल का दुश्मन हो, जिसने आपके दिल पर पैगाम बारी ताला उतारा है, जो पैगाम उनके पास की किताब की तस्दीक करने वाला और मोमिनों को हिदायत और खुशखबरी देने वाला है। मन काना अदुव्वुल लिल्लाहि व मलाइकतिहि व रुसुलिहि व जिब्रील व मीकाल फइन्नल्लाहा अदुव्वुल लिल काफिरीन। तो अल्लाह भी उसका दुश्मन है। जो शख्स अल्लाह का और उसके फरिश्तों और उसके रसूलों और जिब्राइल और मीकाइल का दुश्मन हो, ऐसे काफिरों का दुश्मन खुद अल्लाह सुब्हानहू तआला है। तो हदीस में आता है कि चंद यहूद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि आप अगर हमें इन सवालों के जवाब दुरुस्त दे दें तो हम आप पर ईमान ले आएंगे। तो उन्होंने वो सवालात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके दुरुस्त जवाब दिए। तो उन्होंने कहा कि आप पर वही कौन लेकर आता है, आप पर कौन ये पैगाम लेकर आता है अल्लाह सुब्हानहू तआला के। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिब्राइल अमीन लेकर आते हैं अल्लाह का पैगाम मुझ पर। तो उन्होंने कहा जिब्राइल तो हमारा दुश्मन है, वही तो हमारे लिए हमेशा अजाब लेकर आता है और वो तो हमें बिल्कुल पसंद नहीं है। तो इसलिए हम तो आपको भी नहीं मानते, आपकी नबूवत को भी नहीं मानते, क्योंकि आपके पैगाम लाने वाला हमें पसंद नहीं है। ऐसे थे वो लोग। तो उन्होंने कोई बात नहीं मानी और इनकार कर दिया। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि जो शख्स अल्लाह का और उसके फरिश्तों का और उसके रसूलों और जिब्राइल और मीकाइल का दुश्मन हो, तो फिर उसका दुश्मन मैं खुद हूँगा। उसको कोई और कहीं से फिक्र करने की ज़रूरत नहीं, उसका हिसाब मैं खुद लूँगा।
کیونکہ یہ تو اللہ کے محبوب، سب محبوب ہیں اللہ کے. یہ تو وہ ہیں جو اللہ کی نافرمانی نہیں کرتے. یہ تو وہ ہیں جو اللہ کے ہر حکم کو بجا لاتے ہیں. فرشتوں کے پاس تو ان کی تو صفت میں ہی یہ نہیں ڈالا گیا. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو یہ چوائس ہی نہیں دی کہ وہ اس کا انکار کرے. تو وہ تو 100% وہی کرتے ہیں جو اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو آرڈر دیتے ہیں. لیکن رسول بھی جو ہیں وہ بھی غلطی سے پاک ہوتے ہیں. تو وہ بھی اس لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا رسول بھی اللہ کے پیغمبر ہیں، اللہ کا پیغام آگے لوگوں تک پہنچاتے ہیں، دین کا کام کرتے ہیں. تو اللہ نے کہا کہ جو جبرائیل کا دشمن ہوا یا جو رسولوں کا دشمن ہوا یا کسی بھی فرشتے کا دشمن ہوا تو اس کا دشمن پھر میں خود ہوں گا اور میں خود ان سے حساب لوں گا. وَلَقَدْ أَنزَلْنَا إِلَيْكَ آيَاتٍ بَيِّنَاتٍ وَمَا يَكْفُرُ بِهَا إِلَّا الْفَاسِقُونَ. اور یقیناً ہم نے آپ کی طرف روشن دلیلیں بھیجی ہیں جن کا انکار سوائے بدکاروں کے کوئی نہیں کرتا. یعنی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آپ کو واضح دلیلیں دی تھی، واضح نشانیاں دی تھی اور بینات کھلی نشانیاں دی تھی اور کہ لوگ آپ کو یہود کو مان لینا چاہیے تھا، لیکن وہ پھر بھی ماننا ہی نہیں چاہتے، اس لیے مانتے نہیں ہیں، وہ ہے ہی بدکار. أَوَكُلَّمَا عَاهَدُوا عَهْدًا نَبَذَهُ فَرِيقٌ مِّنْهُمْ بَلْ أَكْثَرُهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ. یہ لوگ جب کبھی کوئی عہد کرتے ہیں تو ان کی ایک نہ ایک جماعت اسے توڑ دیتی ہے، بلکہ ان میں سے اکثر ایمان سے خالی ہیں. یعنی کہ جب بھی یہ کوئی عہد کر بھی لیں تو اس کو توڑ دیتے ہیں. تو یہ ان کی فطرت میں شامل ہے کہ انہوں نے بات نہیں مانی، انہوں نے بدلنا نہیں ہے. یہ اپنے دنیاوی فائدوں کی وجہ سے اور اس کے لیے یہ بات ماننا ہی نہیں چاہتے. تو یہ اس لیے اگر کبھی وعدہ کر بھی لیں تو اس کو پھر وعدہ توڑ دیتے ہیں. کوئی نہ کوئی ان میں سے آدھے اگر کوئی ایک مان لیتا ہے تو باقی جماعت اس کو نہیں مانتی اور اس کو وعدہ توڑ دیتے ہیں. استغفر اللہ. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کو سیدھی راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، نیکی پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. شیطان 24/7 اپنا کام کرتا ہے اور ہمیں بھی اتنا ہی کام کرنا ہے اس سے لڑنے کے لیے، اس کا مقابلہ کرنے کے لیے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں شیطان کی شر سے محفوظ رکھے اور ہمیشہ سیدھی راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہم اللہ اور اس کے رسولوں کی بات ماننے والوں میں سے ہوں. اللہ ہمیں صالحین میں شامل کرے اور اس قرآن پر عمل کرنے والا بنائے. صرف اس کو اپنی کتاب ماننا کافی نہیں بلکہ اس پر عمل کرنا بہت ضروری ہے. پچھلے دنوں میں اپنی کچھ ذاتی مصروفیات کی وجہ سے ویڈیوز وغیرہ نہیں بنا سکی، جس کے لیے میں معذرت خواہ ہوں اور اللہ سے دعا کر دی ہے کہ اللہ مجھ سے کوئی خطا ہو گئی ہے تو مجھے معاف فرما دیجیے. کیونکہ جب آپ کوئی نیکی کرتے ہیں تو اللہ کا بہت بڑا احسان ہوتا ہے. ہم کچھ بھی نہیں، ہم اللہ کی اجازت کے بغیر، اس کی مدد کے بغیر کچھ بھی نہیں کر سکتے. تو میں نے اپنے رب سے بہت معافی مانگی اور دعا مانگی کہ مجھے دوبارہ سے اس کام کو جاری رکھنے کی توفیق عطا فرما، ہمت عطا فرما. جب ہم کوئی نیکی کا کام کرتے ہیں تو آسان نہیں ہوتا، لیکن اللہ اگر اپنی مدد شامل حال کر دے تو بہت آسان ہو جاتا ہے. لیکن اگر اللہ اپنی مدد چھین لے، ختم کر دے تو ہم ایک قدم بھی نہیں اٹھا سکتے. ہم جو کہتے ہیں ہاں ہم بہت بڑی چیز ہیں، ہم سب کچھ کر سکتے ہیں، اصل میں ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے. تو ہمیں اپنے رب سے معافی بھی مانگنی چاہیے اور دعا بھی کرتے رہنا چاہیے کہ وہ ہمیں استقامت دے، اس نیکی پر استقامت دے اور ہمیشہ اپنا بندہ بنا کر رکھے، ہمیں بھٹکنے نہ دے، ہمیں اس راہ سے پلٹنے نہ دے. اللہ ہم سب پر اپنا کرم کرے اور ہم سب پر اپنا فضل کرے اور ہم سب کو قرآن کے ساتھ جڑے رہنے کی توفیق عطا فرمائے.
بے شک وہ بہت مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے، بے شک وہ سب کی دعائیں سننے والا ہے، ہم گناہ گاروں کی بھی سننے والا ہے. شکر الحمدللہ. الحمدللہ تو مہربان رب ہم سب پر اپنا کرم فضل اور رحم فرمانا، اور ہمارے علم میں اضافہ فرمانا، اور ہمیں ایمان عطا فرمانا. آمین ثم آمین. آج کے لیے اتنا ہی کافی. انشاءاللہ اگلی آیات کے ساتھ پھر ملتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.